السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میری طرف سے تمام سوشل میڈیا کے دوستوں کو عید الاضحیٰ کی ڈھیروں خوشیاں مبارک ہوں۔ جن حاجیوں نے حج کیا ہے، اللہ تعالیٰ ان حاجیوں کے حج کو قبول فرمائے، اور جو حضرات آج کے دن قربانی کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی قربانیوں کو قبول فرمائے۔ ایک مرتبہ پھر میری طرف سے آپ تمام حضرات کو عید الاضحیٰ کی ڈھیروں خوشیاں مبارک ہو، بڑی عید کی بڑی خوشیاں مبارک ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔